Assalamualaikum. Good morning. Dr. Agha Ibrahim here, ji. Nice to see all of you, and you can all hear me to give you all the feedback about chiropractors. Since as a chiropractor I am speaking, chiropractor Javed Mirza has been doing a lot over here in Lahore, and I would like to tell you all کہ اس کے فائدے کیا ہیں chiropractic treatment کے. Basically, it's the adjustment of all spinal cord and decompression of the nerves without medicine. Without medicine means that no irrelevant treatment, like common sense giving medications to give the small duration of as a painkiller, we are trying to ease down the patient. آپ سب کے لیے اطلاع ہے کہ آپ جو بھی جوائنٹ پینز یا اسپائنل پینز کا شکار ہیں، یو کین آل ٹرائی دس ٹریٹمنٹ. اٹ ہیز گاٹ گڈ ریزلٹس وداؤٹ اینی سائڈ افیکٹس. آپ کو کہیں بھی نرو کمپریشنز آ رہی ہوں، مثال کے طور پہ جیسے گردن ہے اور گردن سے ریڈیٹ کر کے ہاتھوں میں آتی ہے، اسی طرح کمر کا درد ہے یا لوور بیک کا کمپریشن ہے، اور اسی لوور بیک کا کمپریشن جو ہے جو ٹانگوں میں جا کے ٹنگلنگ اور نمنس دے رہا ہے. کائروپریکٹک ٹریٹمنٹ ایک ایسی ٹریٹمنٹ ہے جس سے انسان جو ہے وہ اپنی نیچرل حالت میں واپس ریورس ہو کے پہنچ سکتا ہے اور اپنی باقی زندگی کا حصہ آرام سے وداؤٹ اینی پینز گزار سکتا ہے. آج کل کی ہیسل والی لائف میں ہم تقریباً سب کے سب اسی تکلیف کا شکار ہیں. تو جو ناظرین اس شو کو، اس پروگرام کو دیکھ رہے ہوں، ان سے ہی گزارش ہے کہ اس کے بارے میں اسٹڈی کریے، پڑھیے. کوئی بھی ٹریٹمنٹ لیتے ہوئے اس کے بارے میں اس کا اچھی نالج کا ہونا اچھی بات ہے. اور آپ سب سے یہ کہوں گا کہ اپارٹ فرام دس اپنی لائف سٹائلز کو چینج کیجیے. جو ہم لائف سٹائلز گزار رہے ہیں، جو کمپیوٹر کے سامنے ہمارا بیٹھنا ہے، جو ہیسل لائف ہے، ہر کوئی صبح سے شام تک، رات تک ایک دوڑ میں چل رہا ہے، اور اس زندگی میں جو ہم چل رہے ہیں تو اپنے آپ کو ہم بھول جاتے ہیں اور دردوں کی زندگی میں ہم گزر رہے ہیں. جو درد ہمارے جسم میں ہمیں محسوس ہو رہے ہیں، ان سگنلز کو ہم محسوس نہیں کر پاتے، اور ہم اب لائف کو اپنی جو ہے وہ رواں دواں کیے ہوئے ہیں. تو جو اگر کوئی درد آپ لوگوں کو محسوس ہوتا ہے اس کو اگنور نہ کیجیے، بلکہ اس کے لیے آپ گو ٹو دا رائٹ پرسن، اس کا اسیسمنٹ کرائیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو انالیسس جو ہے وہ ایم آر آئی یا اسکینز میں ہی ملیں. آپ اس کے بارے میں نالج رکھیے کہ میرے درد کیوں آ رہے ہیں، اور ان دردوں کا کم ہونا یا زیادہ ہونا کا مقصد کیا ہے. کہ زیادہ ہونے کا مطلب وہ چیز زیادہ خراب ہو رہی ہے، کم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بہتر ہو رہی ہے. تو یہ آپ سب کی انفارمیشن میں آپ کو انفو دے رہا ہوں کہ اپنے پوسچرز کو کریکٹ کیجیے. پوسچرز کو کریکٹ کرنے کا مطلب اپنے آپ پہ خود نظر رکھیے کہ میں آیا کہ سیدھا چل پا رہی ہوں یا چل پا رہا ہوں. اور ان دا مین ٹائم آپ سب سے میں گزارش کروں گا کہ کوئی بھی سوال ہے، کوئی اپنی لائف کا سوال ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آئے، آپ فون پہ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. کرن جاوید مرزا صاحب کے نمبر ہیں، میرا نمبر ہے آپ کے پاس. آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آیا کہ یہ چیزیں ہماری جورسڈکشن میں کاؤنٹ کرتی ہیں نہیں کرتی ہیں. ہم ان چیزوں کا علاج نہیں کر رہے جو ڈاکٹرز کر رہے ہیں. نہیں، ڈاکٹرز آر دا بیسٹ. اگر آپ لوگوں کو بلڈ پریشر ہے، شوگر ہے، ڈائبٹیز ہے، ہارٹ ہے، بالکل آپ ان سے رابطہ کیجیے. مگر جو دردیں جن میں آپ کو پین کلرز کا استعمال کرنا پڑ رہا ہے، ان دردوں کے لیے آپ اسیس کیجئے کہ آیا کہ یہ ٹھیک ہو سکتی ہیں، اور اگر آیا کہ ٹھیک ہو سکتی پوچھئے اور اس کا رزلٹ لے کے دیکھیے. یہ میں کوئی اشتہار نہیں دے رہا ہوں، میں آپ لوگوں کے ایک نالج میں اضافہ کر رہا ہوں. ورلڈ وائڈ اس ٹریٹمنٹ کا استعمال ہو رہا ہے. دس از ناٹ این ایڈورٹیزمنٹ، آئی ایم گیونگ یو اے گائیڈنس کہ سی دس. یہ آپ کو لگے گا کچھ بھی نہیں کہ جیسے یہ ٹریٹمنٹ کچھ بھی نہیں ہے. یہ اٹس اے ہیوج ٹریٹمنٹ. It's totally, it's a very knowledgeable treatment. Go and get yourself assessed. اپنا چیک کروائیے کہ میری کیا کیا مس الائنمنٹس ہیں، اور اس کے بارے میں آپ اپنی نالج میں اپنا پتہ کیجئے کہ آپ لوگ کن چیزوں کی تکلیفوں کا شکار ہیں. ڈونٹ لیو ان یور پینس. زندگی اپنی دردوں میں نہیں گزاری ہے.
جو دردوں میں زندگی گزار رہے ہیں ان سب سے میں آپ کو بتاؤں یہ درد آپ کی زندگی کا حصہ نہیں ہے. آپ ان دردوں کے اسیسمنٹ کروائیے اور ان کو منیمائز کریے یا ان کو ریووک کر دیجیے. مگر اس میں دوائیوں کا استعمال کر کے آپ یہ نہ سمجھیں کہ دوائیوں کے استعمال سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے، بلکہ دوائیاں آپ کو وقتی آرام پہنچائیں گی. میں دوائیوں کے بارے میں برا نہیں کہہ رہا ہوں، مگر میں صرف ان دردوں کی وجہ سے کہتا ہوں کہ اگر نرو کمپریس ہے، جب تک نرو ڈی کمپریس نہیں ہوگی کوئی دوائی اثر نہیں کرے گی اور وہ اس چیز کو بڑھائے گی. اور کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹس یہ ہیں کہ اگر پراپر ایڈجسٹمنٹس لینے کے بعد آپ اس میں خود ریلیف محسوس کریں گے. جسم میں نرو کمپریشن کی وجہ سے آپ کے جسم کے اندر جو ہے وہ اپنا کیا نام ہے اس کا جو سویلنگز ہیں انٹرنل سویلنگز وہ ظاہر نہیں ہوتی. دیر از نو کلینکل ڈائگنوسس فار دیٹ. یہ چیزیں آپ کو ایز اے گڈ پریکٹیشنر ایز اے کائروپریکٹر آپ کو وہ ایسیس کر کے دیں گے اور اس کے بعد آپ ریلیف محسوس کیجیے. ڈونٹ کم ٹو اس فار دی ایکسپیریمنٹس، کم ٹو اس فار دا ریزلٹس. تھینک یو ویری مچ جی، بہت بہت شکریہ.